वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज बड़ी अच्छी गुफ्तगू चल रही है। बात ये होती है सबको याद करने का मतलब, खराज तहसीन खराज अकीदत पेश करने का मकसद ये होता है कि उस बात में से अपने लिए कोई एक ऐसी चीज़ हम अख़ज़ कर लें अपने अंदर जिससे हमारी ज़िंदगियों में कहीं ना कहीं कोई फ़ायदा होना शुरू, चाहे वो आपकी फैमिली है। मैं जब ये अंबिया कराम के हवाले से चीज़ें जब भी पढ़ी, रिलेशनशिप में जो यकीन है एक दूसरे पे, वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। वो इतना एक दूसरे को सपोर्ट करना, राज़ो न्याज एक दूसरे से शेयर करना, फिर जो रिस्पेक्ट का लेवल है जी, जो एक दूसरे के लिए जो इज्जत है, चाहे वो शौहर है चाहे वो बेगमात हैं, एक दूसरे के लिए जो रिस्पेक्ट है, तो इतनी कमाल मिसालें मिलती हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि आप कहते हैं कि हाँ यार, आज दुनिया बड़ी उल्टी सीधी बातें करती है, लेकिन हकीकतन हज़रत डॉक्टर साहब जिस तरफ मैं इशारा करना चाह रहा हूँ, आई होप आप समझ रहे हैं जी। बिल्कुल। तो आज के दौर में चीज़ें बड़ी मिक्सअप हो गई हैं। जो मैं ये बात कर रहा था, ऑब्वियसली जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही नाज़िल हुई, उसके बाद जब आप आके वो राज बयान करते हैं और उसके बाद जो आपने उनसे कहा वो तमाम बातें, फिर उसके बाद नमाज पढ़ने का तरीका आप बताते हैं, तो वो फॉलो करना, तो ये तो बड़ी एक दूसरे पे ट्रस्ट लेवल आप देखें ना कि क्या मोहब्बत, क्या यकीन, क्या इज्जत होगी एक दूसरे में। देखिए हस्बैंड वाइफ इस बॉन्डिंग को ये हज़रत मूसा अलैहि सलाम के यहाँ भी नज़र आता है बाय द वे। एग्जैक्टली जब हज़रत मूसा अलैहि सलाम की अल्लाह से बात हुई और उसके बाद उन्होंने आके बताया, तो ये देखें ना, एक कनेक्शन है पूरा। देखिए हस्बैंड वाइफ की जो बॉन्डिंग है उसे कुरान ने बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान किया। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। इन दोनों को, रिश्ते को लिबास से ताबीर किया है। बिल्कुल, जैसे एक लिबास इंसान की खूबसूरती बढ़ाता है, इस तरीके से हस्बैंड वाइफ को एक दूसरे की खूबसूरती में इजाफा करना चाहिए, इस अंदाज से कि उसके मायब और नकाइस की तरफ तवज्जो ना करे, अच्छाइयों की तरफ नज़र करे। जिस तरीके से एक लिबास माहौल की आपको गर्म सर्द से बचाता है, इसी तरीके से हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के साथ कॉपरेशन के साथ रहें, एक दूसरे के साथ ताउन करें और एक दूसरे को सपोर्ट करें। ये जो हमारे लिए हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रोल मॉडल हैं, इसकी एक वजह ये भी है कि आपने बेहतरीन किरदार का मुजाहरा किया। एक अमीर कबीर औरत एक ऐसे घर में जा रही है जहाँ पर माली तंगी का सामना मुमकिन है, लेकिन वो अपने आप को पेश करती है। हम इस दौर के अंदर देखें तो बसा औकात हमें ऐसे लगता है कि खातून कोई भी एक मुफलिस या गरीब मर्द को पसंद नहीं करेगी, लेकिन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अटैचमेंट और आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड नहीं देखा, बस ये कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो एजाज़ दिया है मुझे भी उससे बरकतें मिल जाएं, मुझे उससे कुछ हासिल हो जाए, इसलिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का साथ दिया। और एक मरतबा जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बोझल देखा तो आपसे फरमाया कि आप अरब के जितने मशहूर लोग हैं, जो इस वक्त जितने सरदार हैं, उन सबको बुला लें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबको जमा किया। इतने में हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी जितनी अशरफियाँ और माल था सबको जमा कर दिया। रिवायत में आता है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़मीन पर जलवा अफरोज़ हैं, तशरीफ़ फरमा हैं, और वो दौलत का इतना अंबार लगा हुआ है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके पीछे छुप जाते हैं। और हज़रत खदीजत कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सबको गवाह बनाकर कहती हैं कि मैंने ये सब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में पेश किया है। अंदाज़ा लगाइए, उसी से अल्लाह तबारक व ताला इसी बाबरकत रिश्ते से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को औलाद अता फरमाते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजत कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ताल्लुक़ ऐसा था कि उन मुश्किल तरीन हालात में जब हर तरीके से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को टॉर्चर किया जा रहा था, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शाना बशाना खड़ी हुई थी। यहाँ तक कि शेब अबी तालिब में जाना पड़ा। उम्र रसीदा हैं, 65 साल के करीब, 62 साल के करीब आपकी उम्र है। उस वक्त आपको वहाँ पर जाना पड़ रहा है और आप साथ साथ जा रही हैं। ऐसे मौके पर इस दौर के अंदर हम जब ख़वातीन को देखते हैं तो बसा औकात शौहर को मुश्किल में देखकर वो अपना रास्ता बदलने का सोचती हैं। वो जो है शौहर का मुश्किल वक्त में साथ नहीं देती, आखिरी सांस तक साथ दी, आखिरी वक्त तक साथ रही। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसे 12 इंडोर्स किया। यहाँ तक कि इंतकाल के बाद भी याद किया करते थे कि मुझे अपनी माल से, अपनी जान से
ایمان لانے میں, تصدیق کرنے میں جتنا خدیجہ نے میرا ساتھ دیا ہے اتنا دنیا میں کسی نے نہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور دیکھیں ہم آج انہی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. اب آخری ایام کی طرف اگر ہم آتے ہیں, جن تکالیف سے گزرتے ہوئے آپ کی طبیعت بھی بہت زیادہ خراب ہوئی, آپ کا علاج بھی کروایا گیا, لیکن آپ غالباً 4-5 یا 10-12 دن سے زیادہ سروائیو نہیں کر پائی تھیں جو کچھ ہوا تھا اس کے بعد. تو تھوڑے سے ان دنوں کی طرف اگر آتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جب مطمع نگاہ جو ہے کوئی مقصد بڑا ہو تو پھر مشکلات کچھ نہیں ہوتی ہیں. پھر جو ہے غار حرا کی بلندی کیا اس مقصد کے آگے. جب مقصد حضور کی اطاعت ہے, جب مقصد حضور سے محبت ہے, حضور سے والہانہ عقیدت ہے, جب مقصد پیغام توحید پہ لبیک کہنا ہے, تو پھر غار حرا کی بلندی اور مشکلات اور چٹانیں اور بھوک اور فاقے کیا. دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ شرف عطا فرمایا تھا. حضور فخر کیا کرتے تھے, اور جب بھی کبھی کوئی جیسے گھر میں ذبح کیا جانور تو فرماتے تھے ارسلوا الی اصدقاء خدیجہ, میری خدیجہ کے دوستوں کو دے کر آؤ, جو اس سے ملا کرتی تھی ان کو بھی دے کر آؤ. بار بار جو ہے کسی کی آواز اگر شباہت تھی کہ جو کہتے میری خدیجہ کی آواز ایسی تھی, میری خدیجہ یہ پسند کرتی تھی. یعنی وہ رشتہ, وہ نقوش انمٹ جو ہے وہ جناب خدیجہ طاہرہ سلام اللہ علیہ نے چھوڑے. اور پھر اس کے بعد دیکھیے ایک دن اللہ کے رسول اپنے اصحاب کے درمیان بیٹھے, خط رسول اللہ 4 خطوط, 4 خطوط بنائے, اور اس کے بعد فرمایا آسیہ بنت مزاحم, مریم بنت عمران, خدیجہ بنت خویلد, فاطمہ بنت محمد. فرمایا کملا من الرجال کثیر ولم یکل من النساء الا 4. حضور نے فرمایا مردوں میں تو بہت ہیں جو کمال کو پہنچے, انبیاء کرام ہیں اور اولیاء الہی ہیں. فرمایا عورتوں میں 4 ہیں جن کو کمال عطا ہوا ہے, جن میں نقص کسی قسم کا نہیں ہے. ایک مریم ہے, ایک آسیہ ہیں, ایک خدیجہ ہیں, اور فرمایا میری بیٹی فاطمہ بنت محمد ہے, اور ایک روایت میں وہیہ افضلہن, اور میری بیٹی ان 4 میں سب سے افضل ہے. چنانچہ جناب خدیجہ طاہرہ کو وہ آفاقیت حاصل ہے. ایک دن تشریف فرماتے, جبریل امی تشریف لائے. فرمایا اللہ آپ پہ سلام بھیج رہا ہے, اور اللہ خدیجہ پر آپ کی جانب, آپ کہہ رہا ہے کہ خدیجہ پہ میری جانب سے, اور جبریل علیہ السلام نے کہا میرا بھی سلام بھیج دیں. ابن ماجہ کی روایت ہے کہ خدیجہ وہیں تشریف فرما تھی تو فرمایا کہ یا خدیجہ ان اخی جبریل, خدیجہ جبریل میرا بھائی میرے ساتھ بیٹھے اور یہ آپ پر اللہ کا سلام اور اپنا سلام بھیج رہے ہیں. اب جملہ سننے والا ہے. حضرت خدیجہ پلٹ کے فرمایا وعلیہ السلام ومنہ السلام وعلی جبریل السلام. فرمایا یا رسول اللہ, اللہ کی طرف سے سلام ہے, اللہ کے لیے سلام ہے, اور جبریل پر سلام ہے. امام ابن حجر اسقلانی نے اس روایت کے نیچے فٹ نوٹ بڑا پیارا لگایا. وہ فرماتے ہیں آپ نے یہ کیوں نہیں کہا وعلی اللہ السلام, اللہ پر سلام ہے. امام ابن حجر فرماتے ہیں کیونکہ وہ جانتی تھی سلام خود اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے, اللہ پر سلام نہیں ہوتا. امام ابن حجر نے لکھا وہذا تدل علی توفر علمها وفقاہتها. حضرت خدیجہ کا یہ باریک توحید کا علم اتنا زیادہ تھا کہ وہ جانتی تھی اللہ پر سلام نہیں ہوتا, اس کی طرف سے سلام ہوتا ہے. تو یہ وہ گھرانہ ہے کہ جن کو پروردگار. ابھی فرمایا کہ حضرت چھوٹی سی بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. لاہور اس کی مضافات میں اذان مغرب کا وقت ہو گیا ہے, آپ لوگ افطار کی تیاری کریں, ہم واپس آ گئے ہیں, گفتگو کرتے ہیں. معذرت آپ کی بات میں نے کاٹ دی تھی. میں عرض یہ صرف کر رہا تھا کہ بارگاہ الہی سے, بارگاہ رسالت سے جو اجر و ثواب موصول ہوا, دنیاوی طور پر جو چیزیں وہ تو اپنے مقام پر, اخروی جو اجر ہے. فرمایا کہ ایک روایت میں تشریف فرماتے جناب خدیجہ تشریف فرماتی, فرمایا اللہ بشارت دے رہا ہے ببیت فی الجنت لا صخب فیہ ولا نصب. اللہ تمہیں جنت میں ایک ایسے گھر کی بشارت دے رہا ہے کہ جو موتیوں سے بنا ہوا ہے, جس میں نہ شور ہوگا نہ کسی قسم کا کوئی جو ہے غل ہوگا. جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ آخری وقت تک ساتھ رہے ہیں. آپ نے پوچھا آخری ایام, جیسے جیسے حضور رسالت کے اعلان کی طرف آنے لگے نا, مشکلات بڑھنے لگیں. آج ہمیں تو ریڈی میڈ اسلام مل گیا نا, مسلمان گھر میں پیدا ہوئے, ہم نے نہ پتھر کھائے نہ کوڑے کھائے, نہ ہمیں گرم کوئلوں پہ لٹایا گیا. وہ زمانہ دیکھیے کیا امہات المومنین نے جو مصائب دیکھے, یا جو پیغمبر کے اصحاب جنہیں کوڑوں سے سزائیں عقوبتیں دی گئیں, مگر زبان پہ محمد رسول اللہ کا ترانہ جو ہے جاری رہتا تھا. تو آخری وقت تک جو مشکلات چلتی رہیں, آپ کا ایمان گویا اور مضبوط ہوتا گیا, یہاں تک کہ مضبوط ہو گیا. پھر ایک وقت ایسا آیا کہ شیب ابی طالب کے بائیکاٹ میں جیسے ڈاکٹر صاحب نے بیان کیا, تو بعض روایت میں خدیجہ کے حوالے سے بھی ملتا ہے کہ وہ زہریلی گھاس آپ کو کھانی پڑی. جو گھاس تھی وہی کھانے کے لیے موجود تھا, کچھ نہیں تھا وہاں پر. بعض نے لکھا کہ اسی سبب سے پھر آپ کی جو ہے وفات واقع ہوئی. اور یہ عظیم مقدرہ بھی لکھتے ہیں نا جی, اس طرح سے جو پتے اور اسی طرح کی کچھ چیزیں جو آپ کے پھر سبب بنی بیماری کا, ذوف کا, اور پھر یہ کہ آپ اپنے خالق حقیقی سے ان جنتوں کی پاس جا ملے جس کا وعدہ نے فرمایا. چنانچہ ہمیں آج بہت بڑا درس امت مسلمہ کے لیے کہ آپ مال سے نہ صحیح زبان سے اگر اچھی بات اسلام کے لیے کر سکتے ہیں, زبان سے نہیں اپنا رول ماڈل اچھا پیش کر سکتے ہیں, اور یہ عمل آپ کی معاونت کر سکتا ہے اسلام کی, تو کیجئے تاکہ اللہ اور رسول کی بارگاہ سے ہم اجر کے حقدار کریں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ام المومنین کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو بیٹیوں کی جس طرح سے حضرت پرورش ہوئی, پھر اس پہ بھی تھوڑی سی بات ہونی چاہیے کہ ایک ماں ہونے کے ناطے
بیوی ہونے کے ناطے تو انہوں نے بہترین میں سمجھتا ہوں کہ زندگی گزاری، لیکن ماں ہونے کے ناطے بھی بہت سارے چیلنجز تھے، خاص طور سے جب اس وقت کی بات کرتے ہیں تو اس پہ بھی تھوڑی سی بات ہونی چاہیے۔ فیصل بھائی، یہ تو حقیقت ہے نا کہ بچے اپنے ماں باپ کا تعارف ہوتے ہیں۔ بالکل، بچے اچھے ہیں تو تعریف ماں باپ کی ہوتی ہے، بچے اگر بد اخلاق ہیں تو پھر سارا قصوروار بھی ماں باپ کو ہی ٹھہرایا جاتا ہے۔ اس کے اوپر تو پورا ہمارا ایک پروگرام بھی ہو چکا ہے۔ بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا سارا تعارف حضرت فاطمہ میں نظر آتا ہے۔ بالکل، ان کی تربیت، پرورش سب ان کے ہاتھوں سے ہوئی۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی اس میں ذاتی طور پہ کردار رہا۔ اور اب آپ دیکھیے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی وہ روایت نقل فرمائی کہ حضرت خدیجہ نے اپنا مال، اشرفیاں، درہم دینار، اس کے بورے، اس کی تھیلیاں اللہ کے رسول کے سامنے یوں رکھیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کے پیچھے چھپ گئے۔ یعنی یہ دولت کا انبار تھا، اور سارے لوگوں کو گواہ بنا کر اماں نے فرمایا کہ آج کے بعد سب گواہ رہو، میں نے یہ سارا سب کچھ اللہ کے رسول کے حوالے کر دیا ہے، اور اب یہ ان کے پاس ہے، یہ جیسے چاہیں اس کو خرچ کر دیں۔ لیکن اب وہ حدیث بھی تو ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ گھریلو کام کاج بڑی مشقت والے تھے، بڑے سخت تھے، ہاتھ میں گھٹے پڑ گئے تھے، کام کاج کرنا مشکل ہو گیا تھا، بیماریوں نے بھی انگڑائیاں لینی شروع کر دی تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آئے، کچھ خادمائیں آئیں، تو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ چلی جاؤ، ایک خادمہ تمہیں بھی مل جائے گی، رسول اللہ سے خادمہ لے آؤ تو گھر کے کام کاج میں سہولت ہو جائے گی۔ حضرت فاطمہ اسی آس، اسی امید کے ساتھ چل پڑی ابا جان کے پاس، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تقاضا کیا کہ جی ابا جان ہاتھوں کا حال دیکھیں، میری اپنی صحت کا حال دیکھیں، مجھے خادمہ کی ضرورت ہے۔ رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں خادمہ سے بڑھ کر کوئی چیز نہ عطا کر دوں؟ ابا جان بالکل عطا کیجئے۔ وہ پھر تسبیحات فاطمی جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عطا فرمائیں۔ تو ایک طرف دیکھیے کہ دولت کا انبار اتنا، بی بی خدیجہ کا دولت کا انبار اتنا کہ شوہر کے سامنے، رسول اللہ کے سامنے جب وہ تھیلے انڈیلے تو رسول اللہ اس انبار کے پیچھے چھپ گئے۔ لیکن دوسری طرف بچی کے گھر کا حال دیکھیں کہ وہاں خادمہ نہیں ہے، وہاں سارے کام کاج خود کرنے پڑ رہے ہیں، کوئی نوکر چاکر نہیں ہے، کھانے پینے کے حوالے سے بھی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں۔ بالکل اپنے اماں جان کو دیکھ کر جو کچھ سیکھا، اماں جان نے بھی رسول اللہ سے کوئی شکوہ نہیں فرمایا، کوئی شکایت نہیں کی، صبر و استقامت کے ساتھ ڈٹی رہیں، آخر دم تک رسول اللہ کے ساتھ دیا۔ یہاں بھی حضرت فاطمہ آخر وقت تک جم کر رہیں، استقامت کے ساتھ رہیں، صبر کے ساتھ رہیں۔ یہ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ اماں خدیجہ بھی رول ماڈل ہیں، حضرت فاطمہ بھی رول ماڈل ہیں۔ اماں کیسی ہونی چاہیے؟ خدیجہ کو دیکھ لیا جائے۔ بیٹی کیسی ہونی چاہیے؟ فاطمہ کو دیکھ لیا جائے۔ بالکل۔ اور باقی صاحبزادیاں جو حضرت عثمان کے نکاح میں گئیں، اور اس حوالے سے بھی کچھ لوگ یہ بھی سوال کرتے تھے کہ جناب جب اتنا سارا کچھ تھا تو پھر آخری دنوں میں پرابلم کیوں آئی؟ تو باقاعدہ یہ جب حضور پاک نے جب اعلان کیا تھا تو ایک سوشل بائیکاٹ وہاں کر دیا گیا تھا، اور بزنس کا بڑا لاس ہوا تھا۔ جس طرح اگر آپ کسی کو سوشل بائیکاٹ کر دیں تو ان کے ساتھ جو ہوتا ہے، تو اسی طرح سے اس پورے علاقے میں، اور حضور پاک سے جب بھی پوچھا جاتا تھا اس پورے واقعے کے بعد تو ان کو مکہ بہت یاد آتا تھا، اور وہ بہت ساری یادیں تھیں وہاں پہ اوبیسلی، جس پہ جتنی بھی بات ہوتی ہے۔ حضرت دیکھیں، میرے ایک بڑی اچھی بیچ میں بات آئی تھی اور میں آگے نکل گیا باتوں میں، تو باتوں سے بات نکل جاتی ہے۔ لیکن جو باقی صاحبزادیاں ہیں، صاحبزادے تھے، وہ تو اللہ پاک نے واپس لے، اس حوالے سے بھی غم تھا آپ کا؟ جی، ایک وہ بھی سلسلہ تھا۔ باقی صاحبزادیوں کی تربیت میں بھی آپ کا بڑا عمل دخل تھا، اور ان بچیوں کے حوالے سے بھی
बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू हो सकती है। थोड़ा सा चूँकि मैं चाहता हूँ बच्चे देख रहे होते हैं, उन तक ज़रा पूरी इन्फॉर्मेशन चली जाती है तो जी, ज़रा अच्छा हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुकैया, हज़रत उम्मे कुलसूम और हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुन्ना, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन मुबारक से ये 4 बेटियां अल्लाह तबारक व ताला ने अता फरमाई और 2 बेटे अता फरमाए। बेटियां तमाम बलूगत की उम्र तक पहुंची, निकाह भी हुए, और जो बेटे थे उनका बचपन ही में इंतकाल हो गया। देखिए, फितरी चीज़ है कि जब कोई जुदा होता है तो इंसान गमगीन होता है, और ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आंखों से भी आंसू जारी हुए, जिस पर किसी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह आप रोते हैं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये तो एक दिली कैफियत की वजह से है, और बाकी अल्लाह की रज़ा पर हम राज़ी हैं। और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने बाज़ रवायात के मुताबिक उसके बाद सूरह कौसर अता फरमाई कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिम्मत बंधाई, मोटिवेट किया, और आपको ये बताया कि इन्ना आतैना कल कौसर, कि ए हबीब हर खैर कसीर आपके लिए है। हौज़ कौसर भी माना है, खैर कसीर भी है। ये तमाम तर चीज़ें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता फरमा दी, मेराज करवाई, ताकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीगर अंबिया से मिलें। नबी करीम मेरा सवाल था ये, क्योंकि वो जाहिर सी बात है जो गम का साल था, जी जी, और उसके बाद फिर जब मेराज करवाया जी, इसलिए सीरत निगार ये लिखा करते हैं कि जैसे किसी की तबीयत बोझल हो जाए और उसको सेहत ना मिल रही हो, तो डॉक्टर और मुआलिजीन ये कहते हैं किसी बेहतर और पुरफज़ा मकाम पर चले जाओ। अल्लाह तबारक व ताला ने एक आजमाइशों का सिलसिला हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिया, और उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इतना बड़ा मौजज़ा मेराज अता फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तबीयत सैर हो जाए, और वो आप मेराज पे तो जितनी भी गुफ्तगू की जाए ना, वो हर दफ़ा एक नई चीज़, नया पहलू निकल के सामने आता है। कुछ चीज़ें मैं पढ़ रहा था, जब हम जाहिर सी बात है जब हम ढूंढना शुरू करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं। जो यूनिवर्सेस हैं सारी, उस हवाले से अगर हम देखते हैं तो हम पता नहीं कुछ 18.5 करोड़ साल जो है वो बाकी यूनिवर्सेस से पीछे हैं। तो मैं जब सर्च कर रहा था, मैंने कहा क्या रीज़न हो सकती है, क्यों हो सकता है ऐसे कि हम 18.5 करोड़ साल पीछे हों, तो क्यों? तो कहीं ना कहीं जब बुज़ुर्गों से बात हुई तो मैंने उनसे भी सवाल किया, तो कुछ ने मुझे कहा कि हो सकता है कि जब कोई VIPs गुज़रते हैं तो सड़कें रोक दी जाती हैं, तो अल्लाह के लिए कोई तो एक चुटकी का भी काम नहीं, तो क्या पता कि पूरी दुनिया रोक दी गई हो कितने 100 सालों के लिए, तो ये भी पॉसिबल है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी ना मेराज के हवाले से आती हैं सामने, फिर जब हम डिस्कस करते हैं तो वो एक ऑब्वियसली अल्लाह की ज़ात पाक पे तो आप कुछ भी बिलीव कर सकते हैं ना, कि कुछ भी हो सकता है पूरी दुनिया में। जब ये सारी कायनात ऐसे मोहल्लक खड़ी हुई है तो क्या रब्त है, क्या सिलसिला है, कोई जुड़ा हुआ नहीं है। आज साइंस कह रही है ये वजह है वो वजह है, तुसी कहते रहो। हमारे प्यारे नबी ने तो बहुत पहले बता दिया है हमें सारा कुछ। तो मैं सॉरी, ये आपकी मेराज के हवाले से जब बात हो रही थी ना, तो वो अचानक से दिमाग में आया। मैंने कहा ये एक ऐसी, ये मेरे दिमाग में आई ये बात। मैंने कहा हो सकता है, जब हमने बुज़ुर्गों से भी डिस्कस किया तो उन्होंने कहा बिल्कुल हो सकता है, कोई पॉसिबिलिटी है। और हम जब पैरेलल आजकल वर्ल्ड की बातें होती हैं तो मैं जब पढ़ता हूँ तो मुझे कहीं पे भी ज़मीन नहीं मिलता, मुझे ज़मीनों ही मिलता है, मुझे आसमानों ही मिलता है। तो मैंने कहा ये भी पॉसिबिलिटी है कि आज अब ये गोरे कह रहे हैं कि जी पैरेलल वर्ल्ड्स हैं, पैरेलल यूनिवर्सेस हैं, तो पॉसिबिलिटी है। फैसल भाई इसकी अपनी इंटरप्रिटेशंस हैं। हाँ, बिल्कुल। लेकिन कुरान ये कहता है कि रात का मुख्तसर सा हिस्सा, और उस मुख्तसर से हिस्से को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह बयान फरमाया कि जब आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस आते हैं तो वो जो बिस्तर की गरमाइश है वो भी अभी तक रहती है। जो अल्लाह ताला पॉज तो कर सकते हैं ना पूरी दुनिया को। ऑब्वियसली ऐसा ही है। इसको हसानुल हिंद मौलाना अहमद रज़ा खान इस तरह बयान करते हैं कि वो जो न थे तो कुछ न था, वाह, वो जो न हो तो कुछ न हो, क्योंकि जान है दो जहान की, जान है तो जहान है। अल्लाह, कि जब जहान से जान ही निकाल ली तो उसने चलकर क्या करना था, वो तो वही बेजान हो गया था। बाखुदा। अब देखें ना, हम अब यही बात करते हैं, हम हुजूर पाक से पहले जितने भी हम बातें पढ़ते हैं, जवाद साहब आप बे इन्वॉल्व रहा करें। आप ना बीच में सोचते हैं कि मैं पूछूंगा तो आप बात करेंगे, आप लोग बात कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल। तो बात यह है कि हम इतनी सारी चीज़ें देख रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं, तो चीज़ें सामने आ रही होती हैं, और अल्लाह ताला बस हम सब। अच्छा हज़रत मैसेज की तरफ बढ़ते हैं क्योंकि बस टाइम हो गया है।
تو تھوڑا سا آج کے حوالے سے اسحاق صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں میسیجز، پھر ہم ڈاکٹر صاحب کی طرف آئیں گے. میسج بس یہی ہے کہ امت کی ایک بہت بڑی عظیم خاتون جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اسلام کے لیے قربانی دینے والی ایک شخصیت، ایک خاتون، آج اسی قربانی کی ضرورت ہے اسلام کو، اسی خدمت کی ضرورت ہے اسلام کو، اسی محبت کی ضرورت ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. ان لوگوں کو، ان ہستیوں کو اس حوالے سے پڑھا جائے، ان کو رول ماڈل بنا کے ان چیزوں کو سیکھا جائے، محبت کیسے کی جاتی ہے، اعتماد کیسے کیا جاتا ہے، دین کے لیے قربانی کیسے دی جاتی ہے. اللہ اکبر. جی حضرت. میں تو بس حیران ہو رہا تھا کہ صدیقہ جناب خدیجہ طاہرہ کے ذکر میں معراج کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں. تو یہ بھی بات پتہ چل گئی کہ نماز مومن کی معراج ہے، اور ایک خاتون اگر معراج پانا چاہتی ہے اس رشتے کے تحت تو یقیناً ان شخصیات پہ، ان سیرتوں پہ عمل کرے، تاکہ ایک بہترین معاشرے میں ایک بہترین زوجہ بن سکے. بہترین زوجہ بنے تو بہترین ماں بنے، بہترین ماں بنے گی تو پھر ایک بہترین صحت مند نسل جو ہے اسلامی معاشرے کو فراہم کر سکے. اللہ کرے، اللہ کرے. جی حضرت. آج کل گھروں میں بہت ناچاکیاں ہیں، ہسبینڈ وائف کا ریلیشن جو ہے بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کمزور ہوتا جاتا ہے، مسائل بڑھتے جا رہے ہیں. ایسی صورتحال میں ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی لائف کو پڑھنا چاہیے، آپ کی بایوگرافی کو پڑھنا چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ مشکل حالات میں ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کے ساتھ کیسے مل کر چلتے ہیں اور کیسے گھر گھرستی کو لے کر چلتے ہیں، تاکہ ہم اپنے گھروں کو اور ہم اپنے ماحول کو بہتر بنا سکیں. بہت بہت شکریہ. ہم بس اب جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ، چونکہ کراچی اور اس کے مضافات میں اذان کا وقت ہونے والا ہے، اور واپس لوٹتے ہیں ہم دسترخوان کے ساتھ. پیارے پیارے بچے ہمارے ساتھ یہاں پہ ہوتے ہیں روزہ خوشائی کے لیے، تو ہمارے ساتھ رہیے. بس تھوڑی دیر میں ہم واپس آ رہے ہیں.